ये अमीर लोग तुम्हें अपनी बेटी की उतरन तो पहना सकते हैं, लेकिन इज्जत से तुम्हें अपने घर ब्याह के बहू नहीं बना सकते। मैं बाद में खा लूंगी। बस एक बार इज्जत से खैर खैरियत से लड़की अपने घर की हो जाए। देखो कितनी महंगी डायमंड रिंग है। तुम तो कहती थी कि जब मैं तुम्हारे सामने होता हूँ तुम्हें कुछ और नजर नहीं आता। हाँ, जाओ जाओ अपने यार के साथ और जाके मनाओ रंगरलियां। अरे तुम जैसी लड़की को हमें अपने घर में रख के ना कोई नई मुसीबत नहीं मोल लेनी है। माफ करो हमें तुम, हम गरीबों के पास सिर्फ एक इज्जत ही बाकी है, और तुम जैसी लड़कियों को क्या पता कि इज्जत क्या चीज होती है। निकलो यहाँ से। अस्सलामुअलैकुम। ड्रामा सीरियल फितूर की लास्ट एपिसोड में कैसे दिल नशीन हमज़ा को गोली मारेगी और हमज़ा की मौत हो जाएगी, और मज़ीद आने वाली एपिसोड्स में आपको क्या दिखाया जाएगा, सब कुछ जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखो। और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आने वाली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि अब महमल को महसूस होने लगेगा कि हैदर किसी और से मोहब्बत करने लगा है अब, तो वो हैदर से ज़्यादा मिलने की कोशिश करेगी और उसे एहसास दिलाएगी कि वो महमल के अलावा किसी और से मोहब्बत नहीं कर सकता। लेकिन अब उसकी किसी बात का असर हैदर पर नहीं होगा, क्योंकि वो तो अब हर वक्त दिल नशीन के बारे में सोचता रहेगा और जल्द अज जल्द उससे शादी करने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो अब जल्द अज जल्द अपनी अम्मी से किया वादा पूरा करना चाहता है और अब तो वो दिल नशीन को पसंद भी करता है। दूसरी तरफ दिन ब दिन दिल नशीन की परेशानी में इजाफ़ा होता दिखाया जाएगा, क्योंकि वो तो हमज़ा से प्यार करती है और उसके घर वाले चाहते हैं कि वो हैदर से शादी कर ले। हमज़ा भी उसे देखकर उसकी परेशानी का अंदाज़ा लगा लेगा और कहेगा कि आखिर क्यों तुम आजकल इतनी परेशान रहती हो, लेकिन वो हमज़ा को कुछ नहीं बताएगी। जब घर वाले उससे पूछेंगे कि आखिर क्यों तुम हैदर से शादी नहीं करना चाहती, वो तो बहुत अच्छा इंसान है और अमीर भी है, क्या तुम किसी और को पसंद करती हो? यहाँ पर दिल नशीन सोचेगी कि मैं हमज़ा के बारे में घर वालों को बता दूँ, लेकिन वो नहीं बताएगी, क्योंकि वो जानती है कि अगर उसने हमज़ा की बात की तो उसके घर वाले उसका कॉलेज जाना बंद कर देंगे। मज़ीद आगे चलकर आप देखेंगे कि हमज़ा दिल नशीन को धोखा दे देगा, वो उससे शादी नहीं करेगा क्योंकि उसके घर वाले नहीं मानेंगे। दिल नशीन एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती है और हमज़ा के घर वाले तो बहुत अमीर हैं, तो वो हमज़ा की शादी दिल नशीन से नहीं होने देंगे। हैदर दिल नशीन को अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाएगा। आहिस्ता आहिस्ता दिल नशीन भी हैदर को पसंद करने लगेगी और फिर वो दोनों शादी का फ़ैसला कर लेंगे। लेकिन हमज़ा को ये बात बर्दाश्त नहीं होगी। हमज़ा हैदर को गोली मारने के लिए गन आगे करता है तो दिल नशीन उसे रोकने की कोशिश करेगी, लेकिन वो बोलेगा कि अगर तुम आगे आई तो मैं तुम्हें भी गोली मार दूंगा। दिल नशीन ये सुनकर गुस्से में हैदर से गन छीनेगी और इसी कोशिश में उनकी हाथापाई में हमज़ा को गोली लग जाएगी और वो वहीं मर जाएगा। दिल नशीन और हैदर खुशी से ज़िंदगी बसर करने लगेंगे। दोस्तों, इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम। ड्रामा सीरियल फितूर की लास्ट एपिसोड में कैसे दिल नशीन हमज़ा को गोली मारेगी और हमज़ा की मौत हो जाएगी, और मज़ीद आने वाली एपिसोड्स में आपको क्या दिखाया जाएगा, सब कुछ जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखो। और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आने वाली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि अब महमल को महसूस होने लगेगा कि हैदर किसी और से मोहब्बत करने लगा है अब, तो वो हैदर से ज़्यादा मिलने की कोशिश करेगी और उसे एहसास दिलाएगी कि वो महमल के अलावा किसी और से मोहब्बत नहीं कर सकता। लेकिन अब उसकी किसी बात का असर हैदर पर नहीं होगा,
کیونکہ وہ تو اب ہر وقت دل نشین کے بارے میں سوچتا رہے گا اور جلد از جلد اس سے شادی کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ وہ اب جلد از جلد اپنی امی سے کیا وعدہ پورا کرنا چاہتا ہے اور اب تو وہ دل نشین کو پسند بھی کرتا ہے۔ دوسری طرف دن بدن دل نشین کی پریشانی میں اضافہ ہوتا دکھایا جائے گا، کیونکہ وہ تو حمزہ سے پیار کرتی ہے اور اس کے گھر والے چاہتے ہیں کہ وہ حیدر سے شادی کر لے۔ حمزہ بھی اسے دیکھ کر اس کی پریشانی کا اندازہ لگا لے گا اور کہے گا کہ آخر کیوں تم آج کل اتنی پریشان رہتی ہو، لیکن وہ حمزہ کو کچھ نہیں بتائے گی۔ جب گھر والے اس سے پوچھیں گے کہ آخر کیوں تم حیدر سے شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ تو بہت اچھا انسان ہے اور امیر بھی ہے، کیا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ یہاں پر دل نشین سوچے گی کہ میں حمزہ کے بارے میں گھر والوں کو بتا دوں، لیکن وہ نہیں بتائے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر اس نے حمزہ کی بات کی تو اس کے گھر والے اس کا کالج جانا بند کر دیں گے۔ مزید آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ حمزہ دل نشین کو دھوکہ دے دے گا، وہ اس سے شادی نہیں کرے گا کیونکہ اس کے گھر والے نہیں مانیں گے۔ دل نشین ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے اور حمزہ کے گھر والے تو بہت امیر ہیں، تو وہ حمزہ کی شادی دل نشین سے نہیں ہونے دیں گے۔ حیدر دل نشین کو اپنی محبت کا احساس دلائے گا، آہستہ آہستہ دل نشین بھی حیدر کو پسند کرنے لگے گی اور پھر وہ دونوں شادی کا فیصلہ کر لیں گے، لیکن حمزہ کو یہ بات برداشت نہیں ہوگی۔ حمزہ حیدر کو گولی مارنے کے لیے گن آگے کرتا ہے تو دل نشین اسے روکنے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ بولے گا کہ اگر تم آگے آئی تو میں تمہیں بھی گولی مار دوں گا۔ دل نشین یہ سن کر غصے میں حیدر سے گن چھینے گی اور اسی کوشش میں ان کی ہاتھا پائی میں حمزہ کو گولی لگ جائے گی اور وہ وہیں مر جائے گا۔ دل نشین اور حیدر خوشی سے زندگی بسر کرنے لگیں گے۔ دوستو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ ڈرامہ سیریل فطور کی لاسٹ ایپیسوڈ میں کیسے دل نشین حمزہ کو گولی مارے گی اور حمزہ کی موت ہو جائے گی، اور مزید آنے والی ایپیسوڈز میں آپ کو کیا دکھایا جائے گا، سب کچھ جاننے کے لیے یہ ویڈیو آخر تک دیکھو، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اب محمل کو محسوس ہونے لگے گا کہ حیدر کسی اور سے محبت کرنے لگا ہے اب، تو وہ حیدر سے زیادہ ملنے کی کوشش کرے گی اور اسے احساس دلائے گی کہ وہ محمل کے علاوہ کسی اور سے محبت نہیں کر سکتا، لیکن اب اس کی کسی بات کا اثر حیدر پر نہیں ہوگا، کیونکہ وہ تو اب ہر وقت دل نشین کے بارے میں سوچتا رہے گا اور جلد از جلد اس سے شادی کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ وہ اب جلد از جلد اپنی امی سے کیا وعدہ پورا کرنا چاہتا ہے اور اب تو وہ دل نشین کو پسند بھی کرتا ہے۔ دوسری طرف دن بدن دل نشین کی پریشانی میں اضافہ ہوتا دکھایا جائے گا، کیونکہ وہ تو حمزہ سے پیار کرتی ہے اور اس کے گھر والے چاہتے ہیں کہ وہ حیدر سے شادی کر لے۔ حمزہ بھی اسے دیکھ کر اس کی پریشانی کا اندازہ لگا لے گا اور کہے گا کہ آخر کیوں تم آج کل اتنی پریشان رہتی ہو، لیکن وہ حمزہ کو کچھ نہیں بتائے گی۔ جب گھر والے اس سے پوچھیں گے کہ آخر کیوں تم حیدر سے شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ تو بہت اچھا انسان ہے اور امیر بھی ہے، کیا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ یہاں پر دل نشین سوچے گی کہ میں حمزہ کے بارے میں گھر والوں کو بتا دوں، لیکن وہ نہیں بتائے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر اس نے حمزہ کی بات کی تو اس کے گھر والے اس کا کالج جانا بند کر دیں گے۔ مزید آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ حمزہ دل نشین کو دھوکہ دے دے گا، وہ اس سے شادی نہیں کرے گا کیونکہ اس کے گھر والے نہیں مانیں گے۔ دل نشین ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے اور حمزہ کے گھر والے تو بہت امیر ہیں، تو وہ حمزہ کی شادی دل نشین سے نہیں ہونے دیں گے۔ حیدر دل نشین کو اپنی محبت کا احساس دلائے گا، آہستہ آہستہ دل نشین بھی حیدر کو پسند کرنے لگے گی اور پھر وہ دونوں شادی کا فیصلہ کر لیں گے، لیکن حمزہ کو یہ بات برداشت نہیں ہوگی۔ حمزہ حیدر کو گولی مارنے کے لیے گن آگے کرتا ہے تو دل نشین اسے روکنے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ بولے گا کہ اگر تم آگے آئی تو میں تمہیں بھی گولی مار دوں گا۔
दिल नशीन ये सुनकर गुस्से में हैदर से गन छीनेगी और इसी कोशिश में उनकी हाथापाई में हमज़ा को गोली लग जाएगी और वो वहीं मर जाएगा। दिल नशीन और हैदर खुशी से ज़िंदगी बसर करने लगेंगे। दोस्तों, इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम। ड्रामा सीरियल फितूर की लास्ट एपिसोड में कैसे दिल नशीन हमज़ा को गोली मारेगी और हमज़ा की मौत हो जाएगी और मज़ीद आने वाली एपिसोड्स में आपको क्या दिखाया जाएगा, सब कुछ जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखो और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आने वाली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि अब महमल को महसूस होने लगेगा कि हैदर किसी और से मोहब्बत करने लगा है अब, तो वो हैदर से ज़्यादा मिलने की कोशिश करेगी और उसे एहसास दिलाएगी कि वो महमल के अलावा किसी और से मोहब्बत नहीं कर सकता। लेकिन अब उसकी किसी बात का असर हैदर पर नहीं होगा, क्योंकि वो तो अब हर वक्त दिल नशीन के बारे में सोचता रहेगा और जल्द अज जल्द उससे शादी करने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो अब जल्द अज जल्द अपनी अम्मी से किया वादा पूरा करना चाहता है और अब तो वो दिल नशीन को पसंद भी करता है। दूसरी तरफ दिन ब दिन दिल नशीन की परेशानी में इजाफ़ा होता दिखाया जाएगा, क्योंकि वो तो हमज़ा से प्यार करती है और उसके घर वाले चाहते हैं कि वो हैदर से शादी कर ले। हमज़ा भी उसे देखकर उसकी परेशानी का अंदाज़ा लगा लेगा और कहेगा कि आखिर क्यों तुम आजकल इतनी परेशान रहती हो, लेकिन वो हमज़ा को कुछ नहीं बताएगी। जब घर वाले उससे पूछेंगे कि आखिर क्यों तुम हैदर से शादी नहीं करना चाहती, वो तो बहुत अच्छा इंसान है और अमीर भी है, क्या तुम किसी और को पसंद करती हो? यहाँ पर दिल नशीन सोचेगी कि मैं हमज़ा के बारे में घर वालों को बता दूँ, लेकिन वो नहीं बताएगी, क्योंकि वो जानती है कि अगर उसने हमज़ा की बात की तो उसके घर वाले उसका कॉलेज जाना बंद कर देंगे। मज़ीद आगे चलकर आप देखेंगे कि हमज़ा दिल नशीन को धोखा दे देगा, वो उससे शादी नहीं करेगा क्योंकि उसके घर वाले नहीं मानेंगे। दिल नशीन एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती है और हमज़ा के घर वाले तो बहुत अमीर हैं, तो वो हमज़ा की शादी दिल नशीन से नहीं होने देंगे। हैदर दिल नशीन को अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाएगा। आहिस्ता आहिस्ता दिल नशीन भी हैदर को पसंद करने लगेगी और फिर वो दोनों शादी का फ़ैसला कर लेंगे। लेकिन हमज़ा को ये बात बर्दाश्त नहीं होगी। हमज़ा हैदर को गोली मारने के लिए गन आगे करता है तो दिल नशीन उसे रोकने की कोशिश करेगी, लेकिन वो बोलेगा कि अगर तुम आगे आई तो मैं तुम्हें भी गोली मार दूंगा। दिल नशीन ये सुनकर गुस्से में हैदर से गन छीनेगी और इसी कोशिश में उनकी हाथापाई में हमज़ा को गोली लग जाएगी और वो वहीं मर जाएगा। दिल नशीन और हैदर खुशी से ज़िंदगी बसर करने लगेंगे। दोस्तों, इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम। ड्रामा सीरियल फितूर की लास्ट एपिसोड में कैसे दिल नशीन हमज़ा को गोली मारेगी और हमज़ा की मौत हो जाएगी और मज़ीद आने वाली एपिसोड्स में आपको क्या दिखाया जाएगा, सब कुछ जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखो और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आने वाली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि अब महमल को महसूस होने लगेगा कि हैदर किसी और से मोहब्बत करने लगा है अब, तो वो हैदर से ज़्यादा मिलने की कोशिश करेगी और उसे एहसास दिलाएगी कि वो महमल के अलावा किसी और से मोहब्बत नहीं कर सकता। लेकिन अब उसकी किसी बात का असर हैदर पर नहीं होगा, क्योंकि वो तो अब हर वक्त दिल नशीन के बारे में सोचता रहेगा और जल्द अज जल्द उससे शादी करने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो अब जल्द अज जल्द अपनी अम्मी से किया वादा पूरा करना चाहता है और अब तो वो दिल नशीन को पसंद भी करता है। दूसरी तरफ दिन ब दिन दिल नशीन की परेशानी में इजाफ़ा होता दिखाया जाएगा, क्योंकि वो तो हमज़ा से प्यार करती है और उसके घर वाले चाहते हैं कि वो हैदर से शादी कर ले। हमज़ा भी उसे देखकर उसकी परेशानी का अंदाज़ा लगा लेगा और कहेगा कि आखिर क्यों तुम आजकल इतनी परेशान रहती हो, लेकिन वो हमज़ा को कुछ नहीं बताएगी। जब घर वाले उससे पूछेंगे कि आखिर क्यों तुम हैदर से शादी नहीं करना चाहती,
وہ تو بہت اچھا انسان ہے اور امیر بھی ہے، کیا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ یہاں پر دل نشین سوچے گی کہ میں حمزہ کے بارے میں گھر والوں کو بتا دوں، لیکن وہ نہیں بتائے گی کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر اس نے حمزہ کی بات کی تو اس کے گھر والے اس کا کالج جانا بند کر دیں گے۔ مزید آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ حمزہ دل نشین کو دھوکہ دے دے گا، وہ اس سے شادی نہیں کرے گا کیونکہ اس کے گھر والے نہیں مانیں گے۔ دل نشین ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے اور حمزہ کے گھر والے تو بہت امیر ہیں، تو وہ حمزہ کی شادی دل نشین سے نہیں ہونے دیں گے۔ حیدر دل نشین کو اپنی محبت کا احساس دلائے گا، آہستہ آہستہ دل نشین بھی حیدر کو پسند کرنے لگے گی اور پھر وہ دونوں شادی کا فیصلہ کر لیں گے، لیکن حمزہ کو یہ بات برداشت نہیں ہوگی۔ حمزہ حیدر کو گولی مارنے کے لیے گن آگے کرتا ہے تو دل نشین اسے روکنے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ بولے گا کہ اگر تم آگے آئی تو میں تمہیں بھی گولی مار دوں گا۔ دل نشین یہ سن کر غصے میں حیدر سے گن چھینے گی اور اسی کوشش میں ان کی ہاتھا پائی میں حمزہ کو گولی لگ جائے گی اور وہ وہیں مر جائے گا۔ دل نشین اور حیدر خوشی سے زندگی بسر کرنے لگیں گے۔ دوستو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ ڈرامہ سیریل فطور کی لاسٹ ایپیسوڈ میں کیسے دل نشین حمزہ کو گولی مارے گی اور حمزہ کی موت ہو جائے گی، اور مزید آنے والی ایپیسوڈز میں آپ کو کیا دکھایا جائے گا، سب کچھ جاننے کے لیے یہ ویڈیو آخر تک دیکھو، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اب محمل کو محسوس ہونے لگے گا کہ حیدر کسی اور سے محبت کرنے لگا ہے اب، تو وہ حیدر سے زیادہ ملنے کی کوشش کرے گی اور اسے احساس دلائے گی کہ وہ محمل کے علاوہ کسی اور سے محبت نہیں کر سکتا، لیکن اب اس کی کسی بات کا اثر حیدر پر نہیں ہوگا کیونکہ وہ تو اب ہر وقت دل نشین کے بارے میں سوچتا رہے گا اور جلد از جلد اس سے شادی کرنے کی کوشش کرے گا کیونکہ وہ اب جلد از جلد اپنی امی سے کیا وعدہ پورا کرنا چاہتا ہے، اور اب تو وہ دل نشین کو پسند بھی کرتا ہے۔ دوسری طرف دن بدن دل نشین کی پریشانی میں اضافہ ہوتا دکھایا جائے گا کیونکہ وہ تو حمزہ سے پیار کرتی ہے اور اس کے گھر والے چاہتے ہیں کہ وہ حیدر سے شادی کر لے۔ حمزہ بھی اسے دیکھ کر اس کی پریشانی کا اندازہ لگا لے گا اور کہے گا کہ آخر کیوں تم آج کل اتنی پریشان رہتی ہو، لیکن وہ حمزہ کو کچھ نہیں بتائے گی۔ جب گھر والے اس سے پوچھیں گے کہ آخر کیوں تم حیدر سے شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ تو بہت اچھا انسان ہے اور امیر بھی ہے، کیا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ یہاں پر دل نشین سوچے گی کہ میں حمزہ کے بارے میں گھر والوں کو بتا دوں، لیکن وہ نہیں بتائے گی کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر اس نے حمزہ کی بات کی تو اس کے گھر والے اس کا کالج جانا بند کر دیں گے۔ مزید آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ حمزہ دل نشین کو دھوکہ دے دے گا، وہ اس سے شادی نہیں کرے گا کیونکہ اس کے گھر والے نہیں مانیں گے۔ دل نشین ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے اور حمزہ کے گھر والے تو بہت امیر ہیں، تو وہ حمزہ کی شادی دل نشین سے نہیں ہونے دیں گے۔ حیدر دل نشین کو اپنی محبت کا احساس دلائے گا، آہستہ آہستہ دل نشین بھی حیدر کو پسند کرنے لگے گی اور پھر وہ دونوں شادی کا فیصلہ کر لیں گے، لیکن حمزہ کو یہ بات برداشت نہیں ہوگی۔ حمزہ حیدر کو گولی مارنے کے لیے گن آگے کرتا ہے تو دل نشین اسے روکنے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ بولے گا کہ اگر تم آگے آئی تو میں تمہیں بھی گولی مار دوں گا۔ دل نشین یہ سن کر غصے میں حیدر سے گن چھینے گی اور اسی کوشش میں ان کی ہاتھا پائی میں حمزہ کو گولی لگ جائے گی اور وہ وہیں مر جائے گا۔ دل نشین اور حیدر خوشی سے زندگی بسر کرنے لگیں گے۔ دوستو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ ڈرامہ سیریل فطور کی لاسٹ ایپیسوڈ میں کیسے دل نشین حمزہ کو گولی مارے گی اور حمزہ کی موت ہو جائے گی، اور مزید آنے والی ایپیسوڈز میں آپ کو کیا دکھایا جائے گا، سب کچھ جاننے کے لیے یہ ویڈیو آخر تک دیکھو، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اب محمل کو محسوس ہونے لگے گا
کہ حیدر کسی اور سے محبت کرنے لگا ہے اب، تو وہ حیدر سے زیادہ ملنے کی کوشش کرے گی اور اسے احساس دلائے گی کہ وہ محمل کے علاوہ کسی اور سے محبت نہیں کر سکتا۔ لیکن اب اس کی کسی بات کا اثر حیدر پر نہیں ہوگا، کیونکہ وہ تو اب ہر وقت دل نشین کے بارے میں سوچتا رہے گا اور جلد از جلد اس سے شادی کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ وہ اب جلد از جلد اپنی امی سے کیا وعدہ پورا کرنا چاہتا ہے اور اب تو وہ دل نشین کو پسند بھی کرتا ہے۔ دوسری طرف دن بدن دل نشین کی پریشانی میں اضافہ ہوتا دکھایا جائے گا، کیونکہ وہ تو حمزہ سے پیار کرتی ہے اور اس کے گھر والے چاہتے ہیں کہ وہ حیدر سے شادی کر لے۔ حمزہ بھی اسے دیکھ کر اس کی پریشانی کا اندازہ لگا لے گا اور کہے گا کہ آخر کیوں تم آج کل اتنی پریشان رہتی ہو، لیکن وہ حمزہ کو کچھ نہیں بتائے گی۔ جب گھر والے اس سے پوچھیں گے کہ آخر کیوں تم حیدر سے شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ تو بہت اچھا انسان ہے اور امیر بھی ہے، کیا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ یہاں پر دل نشین سوچے گی کہ میں حمزہ کے بارے میں گھر والوں کو بتا دوں، لیکن وہ نہیں بتائے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر اس نے حمزہ کی بات کی تو اس کے گھر والے اس کا کالج جانا بند کر دیں گے۔ مزید آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ حمزہ دل نشین کو دھوکہ دے دے گا، وہ اس سے شادی نہیں کرے گا کیونکہ اس کے گھر والے نہیں مانیں گے۔ دل نشین ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے اور حمزہ کے گھر والے تو بہت امیر ہیں، تو وہ حمزہ کی شادی دل نشین سے نہیں ہونے دیں گے۔ حیدر دل نشین کو اپنی محبت کا احساس دلائے گا، آہستہ آہستہ دل نشین بھی حیدر کو پسند کرنے لگے گی اور پھر وہ دونوں شادی کا فیصلہ کر لیں گے۔ لیکن حمزہ کو یہ بات برداشت نہیں ہوگی۔ حمزہ حیدر کو گولی مارنے کے لیے گن آگے کرتا ہے تو دل نشین اسے روکنے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ بولے گا کہ اگر تم آگے آئی تو میں تمہیں بھی گولی مار دوں گا۔ دل نشین یہ سن کر غصے میں حیدر سے گن چھینے گی اور اسی کوشش میں ان کی ہاتھا پائی میں حمزہ کو گولی لگ جائے گی اور وہ وہیں مر جائے گا۔ دل نشین اور حیدر خوشی سے زندگی بسر کرنے لگیں گے۔ دوستو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ ڈرامہ سیریل فطور کی لاسٹ ایپیسوڈ میں کیسے دل نشین حمزہ کو گولی مارے گی اور حمزہ کی موت ہو جائے گی، اور مزید آنے والی ایپیسوڈز میں آپ کو کیا دکھایا جائے گا، سب کچھ جاننے کے لیے یہ ویڈیو آخر تک دیکھو، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اب محمل کو محسوس ہونے لگے گا کہ حیدر کسی اور سے محبت کرنے لگا ہے اب، تو وہ حیدر سے زیادہ ملنے کی کوشش کرے گی اور اسے احساس دلائے گی کہ وہ محمل کے علاوہ کسی اور سے محبت نہیں کر سکتا۔ لیکن اب اس کی کسی بات کا اثر حیدر پر نہیں ہوگا، کیونکہ وہ تو اب ہر وقت دل نشین کے بارے میں سوچتا رہے گا اور جلد از جلد اس سے شادی کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ وہ اب جلد از جلد اپنی امی سے کیا وعدہ پورا کرنا چاہتا ہے اور اب تو وہ دل نشین کو پسند بھی کرتا ہے۔ دوسری طرف دن بدن دل نشین کی پریشانی میں اضافہ ہوتا دکھایا جائے گا، کیونکہ وہ تو حمزہ سے پیار کرتی ہے اور اس کے گھر والے چاہتے ہیں کہ وہ حیدر سے شادی کر لے۔ حمزہ بھی اسے دیکھ کر اس کی پریشانی کا اندازہ لگا لے گا اور کہے گا کہ آخر کیوں تم آج کل اتنی پریشان رہتی ہو، لیکن وہ حمزہ کو کچھ نہیں بتائے گی۔ جب گھر والے اس سے پوچھیں گے کہ آخر کیوں تم حیدر سے شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ تو بہت اچھا انسان ہے اور امیر بھی ہے، کیا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ یہاں پر دل نشین سوچے گی کہ میں حمزہ کے بارے میں گھر والوں کو بتا دوں، لیکن وہ نہیں بتائے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر اس نے حمزہ کی بات کی تو اس کے گھر والے اس کا کالج جانا بند کر دیں گے۔ مزید آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ حمزہ دل نشین کو دھوکہ دے دے گا، وہ اس سے شادی نہیں کرے گا کیونکہ اس کے گھر والے نہیں مانیں گے۔ دل نشین ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے اور حمزہ کے گھر والے تو بہت امیر ہیں، تو وہ حمزہ کی شادی دل نشین سے نہیں ہونے دیں گے۔ حیدر دل نشین کو اپنی محبت کا احساس دلائے گا،
آہستہ آہستہ دل نشین بھی حیدر کو پسند کرنے لگے گی اور پھر وہ دونوں شادی کا فیصلہ کر لیں گے۔ لیکن حمزہ کو یہ بات برداشت نہیں ہوگی۔ حمزہ حیدر کو گولی مارنے کے لیے گن آگے کرتا ہے تو دل نشین اسے روکنے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ بولے گا کہ اگر تم آگے آئی تو میں تمہیں بھی گولی مار دوں گا۔ دل نشین یہ سن کر غصے میں حیدر سے گن چھینے گی اور اسی کوشش میں ان کی ہاتھا پائی میں حمزہ کو گولی لگ جائے گی اور وہ وہیں مر جائے گا۔ دل نشین اور حیدر خوشی سے زندگی بسر کرنے لگیں گے۔ دوستو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ ڈرامہ سیریل فطور کی لاسٹ ایپیسوڈ میں کیسے دل نشین حمزہ کو گولی مارے گی اور حمزہ کی موت ہو جائے گی، اور مزید آنے والی ایپیسوڈز میں آپ کو کیا دکھایا جائے گا، سب کچھ جاننے کے لیے یہ ویڈیو آخر تک دیکھو، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اب محمل کو محسوس ہونے لگے گا کہ حیدر کسی اور سے محبت کرنے لگا ہے اب، تو وہ حیدر سے زیادہ ملنے کی کوشش کرے گی اور اسے احساس دلائے گی کہ وہ محمل کے علاوہ کسی اور سے محبت نہیں کر سکتا۔ لیکن اب اس کی کسی بات کا اثر حیدر پر نہیں ہوگا، کیونکہ وہ تو اب ہر وقت دل نشین کے بارے میں سوچتا رہے گا اور جلد از جلد اس سے شادی کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ وہ اب جلد از جلد اپنی امی سے کیا وعدہ پورا کرنا چاہتا ہے اور اب تو وہ دل نشین کو پسند بھی کرتا ہے۔ دوسری طرف دن بدن دل نشین کی پریشانی میں اضافہ ہوتا دکھایا جائے گا، کیونکہ وہ تو حمزہ سے پیار کرتی ہے اور اس کے گھر والے چاہتے ہیں کہ وہ حیدر سے شادی کر لے۔ حمزہ بھی اسے دیکھ کر اس کی پریشانی کا اندازہ لگا لے گا اور کہے گا کہ آخر کیوں تم آج کل اتنی پریشان رہتی ہو، لیکن وہ حمزہ کو کچھ نہیں بتائے گی۔ جب گھر والے اس سے پوچھیں گے کہ آخر کیوں تم حیدر سے شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ تو بہت اچھا انسان ہے اور امیر بھی ہے، کیا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ یہاں پر دل نشین سوچے گی کہ میں حمزہ کے بارے میں گھر والوں کو بتا دوں، لیکن وہ نہیں بتائے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر اس نے حمزہ کی بات کی تو اس کے گھر والے اس کا کالج جانا بند کر دیں گے۔ مزید آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ حمزہ دل نشین کو دھوکہ دے دے گا، وہ اس سے شادی نہیں کرے گا کیونکہ اس کے گھر والے نہیں مانیں گے۔ دل نشین ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے اور حمزہ کے گھر والے تو بہت امیر ہیں، تو وہ حمزہ کی شادی دل نشین سے نہیں ہونے دیں گے۔ حیدر دل نشین کو اپنی محبت کا احساس دلائے گا۔ آہستہ آہستہ دل نشین بھی حیدر کو پسند کرنے لگے گی اور پھر وہ دونوں شادی کا فیصلہ کر لیں گے، لیکن حمزہ کو یہ بات برداشت نہیں ہوگی۔ حمزہ حیدر کو گولی مارنے کے لیے گن آگے کرتا ہے تو دل نشین اسے روکنے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ بولے گا کہ اگر تم آگے آئی تو میں تمہیں بھی گولی مار دوں گا۔ دل نشین یہ سن کر غصے میں حیدر سے گن چھینے گی اور اسی کوشش میں ان کی ہاتھا پائی میں حمزہ کو گولی لگ جائے گی اور وہ وہیں مر جائے گا۔ دل نشین اور حیدر خوشی سے زندگی بسر کرنے لگیں گے۔ دوستو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ ڈرامہ سیریل فطور کی لاسٹ ایپیسوڈ میں کیسے دل نشین حمزہ کو گولی مارے گی اور حمزہ کی موت ہو جائے گی، اور مزید آنے والی ایپیسوڈز میں آپ کو کیا دکھایا جائے گا، سب کچھ جاننے کے لیے یہ ویڈیو آخر تک دیکھو، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لو۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ آنے والی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اب محمل کو محسوس ہونے لگے گا کہ حیدر کسی اور سے محبت کرنے لگا ہے اب، تو وہ حیدر سے زیادہ ملنے کی کوشش کرے گی اور اسے احساس دلائے گی کہ وہ محمل کے علاوہ کسی اور سے محبت نہیں کر سکتا۔ لیکن اب اس کی کسی بات کا اثر حیدر پر نہیں ہوگا، کیونکہ وہ تو اب ہر وقت دل نشین کے بارے میں سوچتا رہے گا اور جلد از جلد اس سے شادی کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ وہ اب جلد از جلد اپنی امی سے کیا وعدہ پورا کرنا چاہتا ہے اور اب تو وہ دل نشین کو پسند بھی کرتا ہے۔
दूसरी तरफ दिन ब दिन दिल नशीन की परेशानी में इजाफ़ा होता दिखाया जाएगा, क्योंकि वो तो हमज़ा से प्यार करती है और उसके घर वाले चाहते हैं कि वो हैदर से शादी कर ले। हमज़ा भी उसे देखकर उसकी परेशानी का अंदाज़ा लगा लेगा और कहेगा कि आखिर क्यों तुम आजकल इतनी परेशान रहती हो, लेकिन वो हमज़ा को कुछ नहीं बताएगी। जब घर वाले उससे पूछेंगे कि आखिर क्यों तुम हैदर से शादी नहीं करना चाहती, वो तो बहुत अच्छा इंसान है और अमीर भी है, क्या तुम किसी और को पसंद करती हो? यहाँ पर दिल नशीन सोचेगी कि मैं हमज़ा के बारे में घर वालों को बता दूँ, लेकिन वो नहीं बताएगी, क्योंकि वो जानती है कि अगर उसने हमज़ा की बात की तो उसके घर वाले उसका कॉलेज जाना बंद कर देंगे। मज़ीद आगे चलकर आप देखेंगे कि हमज़ा दिल नशीन को धोखा दे देगा, वो उससे शादी नहीं करेगा क्योंकि उसके घर वाले नहीं मानेंगे। दिल नशीन एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती है और हमज़ा के घर वाले तो बहुत अमीर हैं, तो वो हमज़ा की शादी दिल नशीन से नहीं होने देंगे। हैदर दिल नशीन को अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाएगा। आहिस्ता आहिस्ता दिल नशीन भी हैदर को पसंद करने लगेगी और फिर वो दोनों शादी का फ़ैसला कर लेंगे। लेकिन हमज़ा को ये बात बर्दाश्त नहीं होगी। हमज़ा हैदर को गोली मारने के लिए गन आगे करता है तो दिल नशीन उसे रोकने की कोशिश करेगी, लेकिन वो बोलेगा कि अगर तुम आगे आई तो मैं तुम्हें भी गोली मार दूंगा। दिल नशीन ये सुनकर गुस्से में हैदर से गन छीनेगी और इसी कोशिश में उनकी हाथापाई में हमज़ा को गोली लग जाएगी और वो वहीं मर जाएगा। दिल नशीन और हैदर खुशी से ज़िंदगी बसर करने लगेंगे। दोस्तों, इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम। ड्रामा सीरियल फितूर की लास्ट एपिसोड में कैसे दिल नशीन हमज़ा को गोली मारेगी और हमज़ा की मौत हो जाएगी और मज़ीद आने वाली एपिसोड्स में आपको क्या दिखाया जाएगा, सब कुछ जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखो और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आने वाली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि अब महमल को महसूस होने लगेगा कि हैदर किसी और से मोहब्बत करने लगा है अब, तो वो हैदर से ज़्यादा मिलने की कोशिश करेगी और उसे एहसास दिलाएगी कि वो महमल के अलावा किसी और से मोहब्बत नहीं कर सकता। लेकिन अब उसकी किसी बात का असर हैदर पर नहीं होगा, क्योंकि वो तो अब हर वक्त दिल नशीन के बारे में सोचता रहेगा और जल्द अज जल्द उससे शादी करने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो अब जल्द अज जल्द अपनी अम्मी से किया वादा पूरा करना चाहता है और अब तो वो दिल नशीन को पसंद भी करता है। दूसरी तरफ दिन ब दिन दिल नशीन की परेशानी में इजाफ़ा होता दिखाया जाएगा, क्योंकि वो तो हमज़ा से प्यार करती है और उसके घर वाले चाहते हैं कि वो हैदर से शादी कर ले। हमज़ा भी उसे देखकर उसकी परेशानी का अंदाज़ा लगा लेगा और कहेगा कि आखिर क्यों तुम आजकल इतनी परेशान रहती हो, लेकिन वो हमज़ा को कुछ नहीं बताएगी। जब घर वाले उससे पूछेंगे कि आखिर क्यों तुम हैदर से शादी नहीं करना चाहती, वो तो बहुत अच्छा इंसान है और अमीर भी है, क्या तुम किसी और को पसंद करती हो? यहाँ पर दिल नशीन सोचेगी कि मैं हमज़ा के बारे में घर वालों को बता दूँ, लेकिन वो नहीं बताएगी, क्योंकि वो जानती है कि अगर उसने हमज़ा की बात की तो उसके घर वाले उसका कॉलेज जाना बंद कर देंगे। मज़ीद आगे चलकर आप देखेंगे कि हमज़ा दिल नशीन को धोखा दे देगा, वो उससे शादी नहीं करेगा क्योंकि उसके घर वाले नहीं मानेंगे। दिल नशीन एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती है और हमज़ा के घर वाले तो बहुत अमीर हैं, तो वो हमज़ा की शादी दिल नशीन से नहीं होने देंगे। हैदर दिल नशीन को अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाएगा। आहिस्ता आहिस्ता दिल नशीन भी हैदर को पसंद करने लगेगी और फिर वो दोनों शादी का फ़ैसला कर लेंगे। लेकिन हमज़ा को ये बात बर्दाश्त नहीं होगी। हमज़ा हैदर को गोली मारने के लिए गन आगे करता है तो दिल नशीन उसे रोकने की कोशिश करेगी, लेकिन वो बोलेगा कि अगर तुम आगे आई तो मैं तुम्हें भी गोली मार दूंगा। दिल नशीन ये सुनकर गुस्से में हैदर से गन छीनेगी और इसी कोशिश में उनकी हाथापाई में हमज़ा को गोली लग जाएगी और वो वहीं मर जाएगा। दिल नशीन और हैदर खुशी से ज़िंदगी बसर करने लगेंगे। दोस्तों, इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम। ड्रामा सीरियल फितूर की लास्ट एपिसोड में कैसे दिल नशीन हमज़ा को गोली मारेगी और हमज़ा की मौत हो जाएगी और मज़ीद आने वाली एपिसोड्स में आपको क्या दिखाया जाएगा, सब कुछ जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखो। और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आने वाली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि अब महमल को महसूस होने लगेगा कि हैदर किसी और से मोहब्बत करने लगा है अब, तो वो हैदर से ज़्यादा मिलने की कोशिश करेगी और उसे एहसास दिलाएगी कि वो महमल के अलावा किसी और से मोहब्बत नहीं कर सकता। लेकिन अब उसकी किसी बात का असर हैदर पर नहीं होगा, क्योंकि वो तो अब हर वक्त दिल नशीन के बारे में सोचता रहेगा और जल्द अज जल्द उससे शादी करने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो अब जल्द अज जल्द अपनी अम्मी से किया वादा पूरा करना चाहता है और अब तो वो दिल नशीन को पसंद भी करता है। दूसरी तरफ दिन ब दिन दिल नशीन की परेशानी में इजाफ़ा होता दिखाया जाएगा, क्योंकि वो तो हमज़ा से प्यार करती है और उसके घर वाले चाहते हैं कि वो हैदर से शादी कर ले। हमज़ा भी उसे देखकर उसकी परेशानी का अंदाज़ा लगा लेगा और कहेगा कि आखिर क्यों तुम आजकल इतनी परेशान रहती हो, लेकिन वो हमज़ा को कुछ नहीं बताएगी। जब घर वाले उससे पूछेंगे कि आखिर क्यों तुम हैदर से शादी नहीं करना चाहती, वो तो बहुत अच्छा इंसान है और अमीर भी है, क्या तुम किसी और को पसंद करती हो? यहाँ पर दिल नशीन सोचेगी कि मैं हमज़ा के बारे में घर वालों को बता दूँ, लेकिन वो नहीं बताएगी, क्योंकि वो जानती है कि अगर उसने हमज़ा की बात की तो उसके घर वाले उसका कॉलेज जाना बंद कर देंगे। मज़ीद आगे चलकर आप देखेंगे कि हमज़ा दिल नशीन को धोखा दे देगा, वो उससे शादी नहीं करेगा क्योंकि उसके घर वाले नहीं मानेंगे। दिल नशीन एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती है और हमज़ा के घर वाले तो बहुत अमीर हैं, तो वो हमज़ा की शादी दिल नशीन से नहीं होने देंगे। हैदर दिल नशीन को अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाएगा। आहिस्ता आहिस्ता दिल नशीन भी हैदर को पसंद करने लगेगी और फिर वो दोनों शादी का फ़ैसला कर लेंगे। लेकिन हमज़ा को ये बात बर्दाश्त नहीं होगी। हमज़ा हैदर को गोली मारने के लिए गन आगे करता है तो दिल नशीन उसे रोकने की कोशिश करेगी, लेकिन वो बोलेगा कि अगर तुम आगे आई तो मैं तुम्हें भी गोली मार दूंगा। दिल नशीन ये सुनकर गुस्से में हैदर से गन छीनेगी और इसी कोशिश में उनकी हाथापाई में हमज़ा को गोली लग जाएगी और वो वहीं मर जाएगा। दिल नशीन और हैदर खुशी से ज़िंदगी बसर करने लगेंगे। दोस्तों, इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लो। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। ड्रामा सीरियल फितूर की लास्ट एपिसोड में कैसे दिल नशीन हमज़ा को गोली मारेगी और हमज़ा की